امریکہ کی جنوب مشرقی ریاست فلوریڈا کے رہائشی سمندری طوفان ہیلین کے اثرات سے ابھی نکلے نہیں تھے کہ سمندری طوفان ملٹن نے آ گھیرا۔ یہ یقینی طور پر کافی خوفناک ہے۔ میں جتنے سال وہاں رہا ہوں ان میں یہ یقینی طور پر سب سے خوفناک، سب سے زیادہ اضطراب پیدا کرنے والا سمندری طوفان ہے۔ طوفان کی تیاریوں اور ہنگامی انتظامات کی نگرانی کی وجہ سے صدر جو بائیڈن نے اپنا جرمنی اور انگولا کا دورہ ملتوی کر دیا۔ فلوریڈا کے گورنر تعاون کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انہیں وہ تمام چیزیں مل گئی ہیں جس کی ضرورت ہے۔ میں نے کل ان سے دوبارہ بات کی اور میں نے کہا نہیں، آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، تمام انتظامات ٹھیک ہو رہے ہیں، ہم اس کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور میں نے در حقیقت اپنا ذاتی فون نمبر انہیں دیا۔ اب جبکہ انتخابات میں 1 ماہ سے بھی کم وقت رہ گیا ہے، سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جھوٹے دعوے کیے ہیں کہ وفاقی حکومت سمندری طوفان کے متاثرین کی مدد کے لیے کچھ زیادہ نہیں کر رہی۔ ریپبلکن نامزد امیدوار نے ان دعووں کو اپنی ڈیموکریٹک حریف نائب صدر کاملا ہیرس سے جوڑ کر سیاسی فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کی۔ وہ دونوں اربوں ڈالر بھیجتے ہیں، وہ اربوں ڈالر بیرونی ممالک کو بھیجتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ وہ ہمارے لوگوں کو کیا دے رہے ہیں، $750۔ کاملا ہیرس نے جواب میں ان کے بیان کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ غلط معلومات پھیلانا ہے۔ یہ غیر معمولی طور پر غیر ذمہ دارانہ ہے۔ یہ آپ سے متعلق نہیں، ان کا قصور ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے وفاقی محکمے فیما کے پاس اتنے وسائل ہیں جو ان لوگوں کے لیے دستیاب ہیں جنہیں ان کی اشد ضرورت ہے۔ جب سیاستدان الزامات کا تبادلہ کر رہے تھے تو فلوریڈا کے ساحلی علاقوں کے رہائشی ریاست کے گورنر رون ڈی سینٹس کے جاری کردہ انخلاء کے احکامات پر عمل درآمد کر کے ان علاقوں سے محفوظ جگہوں پر منتقل ہو رہے تھے۔ طوفان کے فلوریڈا تک پہنچنے سے پہلے 8,000 نیشنل گارڈز ریاست فلوریڈا کے تیار ہیں۔ ہمارے پاس پہلے ہی 34 مختلف سرچ اور ریسکیو طیارے موجود ہیں۔ طوفان سے پہلے ہمارے پاس کبھی اتنے وسائل نہیں تھے۔ تناؤ کی اطلاعات کے باوجود ریاست کے ریپبلکن گورنر رون ڈی سینٹس نے کہا کہ انہیں بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے ضروری تعاون مل رہا ہے۔ پیٹسی وڈا کوساورا کے ساتھ ندیم یعقوب، وائس آف امریکہ۔